खुशामदीद। आप सुन रहे हैं मीट विद जेम्स मानवी के साथ। आज के एपिसोड है हमें इंडिया हिंदुस्तान से सवाल करते हैं हमीद साहब। बताते हैं कि मेरा ताज इलाके बिहार से है और ये वाकया बिहार में ही पेश आया। ये हमारे दादा हमें सुनाया करते थे। यह एक बहुत पुरानी हवेली है जो कई साल से जबूहाली का शिकार है और दादे जमाना ने इसकी हालत उत्तर कर दी है। तभी एक शानदार वेल फर्निश्ड हवेली हुआ करती थी और यहाँ पर वक्के से लोग काम करते थे। और कहते हैं कि इस हवेली में किसी अंग्रेज की रूह है जो यहाँ पर आने वालों को ज्यादा दिन ठहरने नहीं देती और किसी भी वाक्य के पेश आने के बाद वो लोग यहाँ से इस हवेली को छोड़कर चले जाते। ऐसा ही एक वाक्य जो मेरे दादा ने मुझे सुनाया आज मैं आपकी जमातों तक पहुँचाने जा रहा हूँ। किस्सा कुछ यूँ है कि अंग्रेजों के जमाने में बहुत बड़ी बड़ी हवेलियां बनाई गई जिनमें अंग्रेज कयाम किया करते थे। क्या हमें पाकिस्तान के बाद अंग्रेज वापस लौट गए तो बहुत सी हवेलियों पर कब्जा हो गया, बहुत सी सरकारी तहवील में चली गई। ऐसी ही एक हवेली थी जो बरसों से बंद पड़ी थी। मकामी लोग इसकी बाबत बस इतना जानते थे कि ये सरकारी जगह है। बहुत कम लोगों को देखा गया जो यहाँ आते थे। ये हवेली बहुत बड़ी थी और ऐसे ही इसके कमरे थे जो बहुत वसी और अरीज थे। हर चीज बहुत शानदार थी। ये काबिल दीद और गए वक्तों की पुरशिको इमारत थी। एक फैमिली ने अप्रोच की और इस जगह को में रहने के लिए हासिल कर लिया। हवेली की सफाई सुथराई करवाई गई। यहाँ की हर चीज लग्जेरियस थी। हवेली का दालान, इसके कमरे, इसके बरामदे एक से एक शाहकार एंटीक चीजें हवेली में आवेजा थी। वहीं साथ एक जमीन थी जिस पर अनाज उगाया गया था। अपनी जरूरत माश के लिए इस जमीन को काम में लाया गया था। साथ एक छोटी सी फैक्ट्री बनाई गई थी। ये जमीन और फैक्ट्री हुकूमत की इजाजत से लगाई गई थी। बाद में दरखास्त देकर हवेली में रिहाइश भी मिल गई। ये उसी फैक्ट्री ऑनर की फैमिली थी। उसने दरखास्त की मंजूरी के बाद यहाँ लाकर घर वालों को आबाद कर दिया। घर के टोटल ये 6 अफराद थे जो यहाँ रहने आए थे। पहले दिन इनको महसूस हुआ कि यहाँ एक वीरानी हो घुटन सी है, पर इनके वालिद ने कहा जगह इस कदर बड़ी है कि हम यहाँ महसूस कर रहे हैं घुटन। जब रहेंगे तो ये साथ जाता रहेगा। शायद इसकी वजह ये है कि हवेली के दरवाजे और खिड़कियाँ काफी अरसा और दराज से बंद है। इस वजह से शायद ये असर बाकी है। बहरहाल हमारा सबका यही ख्याल था, लेकिन ये ख्याल गलत साबित हुआ। अनाज और बारदाना बेचने के लिए हर माह ही एक चक्कर शहर से बाहर लगता था। ऐसा ही एक दिन था जब इनके वालिद और भाई शहर से बाहर अनाज की खरीद फरोख्त के सिलसिले में गए हुए थे। घर में से पीछे ये 4 लोग ही बाकी मौजूद थे। इनकी वालदा, छोटा भाई और 2 बहनें। इन लोगों को अक्सर रात को फर्नीचर के घसीटने की आवाजें आती। रात को हवेली के दरवाजे और खिड़कियाँ बजने की आवाजें अक्सर आती। इनकी वालदा को अक्सर लगता था कि नीचे की मंजिल से कोई ऊपर देख रहा है, लेकिन जब नीचे जाती तो कोई भी ना हो। और कभी तो ऐसा होता है किसी के कदमों की आवाज आती। बाकायदा महसूस होता कोई चल फिर रहा है, पर नजर कुछ ना आता। इस दिन का जिक्र है जब इनके वालिद शहर से बाहर गए हुए थे। इनकी वालदा और बहनें, छोटा भाई घर पर अकेले थे। घर के कामों से फारिग होने के बाद ये अपने अपने कमरों में चले गए। अभी कुछ देर बीती थी कि किचन से ऐसी आवाजें आने लगी जैसे बर्तन खड़कते हैं और बजते हैं। बर्तनों के खड़कने और बजने की आवाजों के साथ प्लेटें और चमचे बजने और खड़कने की आवाजें भी मुसलसल सुनाई दे रही। इनकी वालदा रसोई यानी किचन में जाकर देखा तो दरवाजा भिड़ा हुआ था। दरवाजे को आहिस्ता से अंदर की तरफ धकेला देखने के लिए कि कौन है। एकदम तमाम आवाजें बंद हो चुकी थी। अभी वो वापस मुड़ी थी कि महसूस हुआ कि किचन में कोई है, कोई वजूद है जो किचन में खड़ा हुआ है चूल्हे के पास। जी हाँ, वो देखती है कि एक औरत जिसने सफेद लिबास पहन रखा है। तो देखकर इनके रोंगटे खड़े हो चुके थे। वो सफेद रंग के लिबास में मलबूस चूल्हे के पास खड़ी थी। उसके पाँव बहुत बदहैयत थे। मारे खौफ की इनकी वालदा उल्टे कदमों वापस पलट गई। इस वाक्य का जिक्र किसी से न किया। डर तो गई पर किसी को बताया नहीं। वो इसलिए कि बाकी सब भी डर जाएंगे, क्योंकि बच्चे उनके इतने बड़ी उम्र के ना थे। सोचने लगी शायद वहम होगा। पढ़ती पढ़ाती थी। आयातुल कुर्सी का विर्द अस्कार किया। कोई दिन बेहतरी रही। फिर इनका जो बेटा है इसने बताया कि इसको अपने कमरे में किसी के बोलने की आवाजें आती हैं, जैसे कोई सरगोशी में बोल रहा हो। बाकायदा आवाजें सुनाई देती हैं इसको, पर इसको समझा बुझा कर भेज दिया गया ये कह कर के तुम्हारा वहम होगा। शायद ख्वाब देख लिया या ख्वाबो ख्याल होगा। घर के बड़े लोग लेकिन अपनी तरफ से बहुत फिक्रमंद थे कि आखिर को ये क्या मामला
پیش آ رہے ہیں۔ پھر کچھ عرصے ہی کے بعد پھر ان کی بیٹی جو اوپر کی منزل پر رہتی تھی ایک دفعہ بہت گھبرائی ہوئی آئی۔ پوچھنے پر اس نے جو بتایا خوف زیادہ کر دینے والا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے اپنے روم کی کھڑکی کے باہر ایک شخص کو کھڑے دیکھا۔ جب اٹھ کے اس نے دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ کیا دیکھی ہے کہ کوئی انگریز آدمی ہے جس نے سوٹ پہن رکھا ہے اور وہ کھڑکی سے اندر کے سم کمرے میں نہایت غصے کی حالت میں گھور کر اس کو دیکھ رہا ہے اور ہاتھ کے اشارے سے ایسے بول رہا ہے جیسے اس کمرے سے نکل جاؤ، یہاں ہم رہتے ہیں۔ اور دوسری منزل کی کھڑکی سے کوئی کیسے دیکھ سکتا ہے؟ وہ جو چیز تھی وہ ہوا میں معلق تھی۔ پھر وہی شخص اس کو دوبارہ نظر آیا۔ جب اس نے کھڑکی سے نیچے کی سم دیکھا تو کوئی ایسا راستہ نہ تھا، کوئی بلی تک اس کھڑکی کے کناروں پر نہ چل سکتی ہوئی۔ تو پھر تو وہ ایک شخص تھا، ایک انسان جو اس کو واضح نظر آیا۔ وہ کھڑکی بند کر کے پیچھے کی سم پلٹی تو باقاعدہ کھڑکی کو زور زور سے بجانے کی آواز آئی۔ لڑکی مارے خوف کے روم سے باہر آ گئی، گھر والوں کو ایک خوفناک بات بتائی، سارے پریشان ہوئے۔ والدہ نے اس کے ساتھ سونا شروع کر دیا۔ ویلی میں رات کو بہت سی آوازیں آتی، ہال سے جیسے کوئی دعوت ہو رہی ہو، کھانے چل رہے ہوں اور اس کے ساتھ ہی پلیٹیں رکھی جا رہی ہیں، اٹھائی جا رہی ہیں۔ ہلکے سروں میں دھیمی آواز سے موسیقی بج رہی ہے، بہت حسین، دل کو ایک شہر میں مبتلا کر دینے والی دھن۔ اچانک سب کچھ بند ہو جاتا ہے جیسے کچھ بھی نہ ہو، ایک گہری خاموشی سی چھا جاتی ہے، ایک سکوت، کاٹ کھانے والا سکوت۔ واپس قدموں کے پلٹتے کے ساتھ پھر باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگتی۔ یہی معاملات ان گھر والوں کے ساتھ بدیگر پیش آ رہے تھے۔ بہت سے لوگ آپس میں رات کو ہال میں آوازیں آتی جیسے آپس میں بات کر رہے ہیں، ہنسنے کی آوازیں آ رہی ہوتی، بھاگتے ہوئے قدموں کی آوازیں جیسے ہال میں بہت سے بچے بھاگ رہے ہیں۔ اکثر ان کے بچے شکایت کرتے گھر میں رکھی چیزیں نہیں مل رہی، ابھی تو یہاں رکھی تھی اب نہیں ہے۔ ایک دن سب لوگ قدر آدم میز پر بیٹھے اور کھانا میز پر چنا گیا۔ کھانا لگانے کے بعد کھا پی کر یہ لوگ صوفے پر آ کر بیٹھ گئے۔ ان کی والدہ وہی میز پر بیٹھی تھی اور اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی۔ ابھی کھانے کو میز سے اٹھایا نہ تھا۔ تھوڑی دیر بعد ان کے والد جو کھانا کھانے سے رہ گئے تھے جب کھانے کی میز پر بیٹھے تو عجیب منظر دیکھتے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ تمام کھانے کے برتن خالی پڑے ہیں، سب پلیٹوں سے کھانا صفا چٹ ہے۔ ہمارے حیرت کے بیوی سے پوچھا تو سب حیرت زیادہ ہوئے، تبھی تو اتنا سارا کھانا تھا، کہاں گیا؟ یا حیرت کھانا کہاں گیا؟ خیر کوئی بات نہیں، بات یہ آئی گئی ہو گئی۔ ان کے والد سگریٹ پیتے تھے تو سگریٹ پینے کے رات کو ہال جو نیچے کی منزل پر تھا وہاں چلے جایا کرتے تھے اور ہال میں بیٹھ کر ایک بہترین نیچے جو ہے انگیٹھی کے قریب ان کی کرسی رکھی تھی جہاں وہ سگریٹ نوش کیا کرتے تھے۔ انہوں نے وہاں پر سگریٹ پیتے ہوئے محسوس کیا کہ ستون کی آڑ سے کوئی جھانک کر ان کو دیکھ رہا ہے۔ جب تھوڑا غور کیا تو معلوم ہوا کہ وہ کوئی سوٹ پہنے ہوئے ایک انگریز شخص ہے جو حویلی کے ہال ستون کے پاس کھڑا ان کو دیکھ کر گھور رہا ہے اور ہاتھ کے اشارے سے کہہ رہا ہے کہ یہاں سے نکل جاؤ۔ باقاعدہ اس نے منہ سے کچھ بولا جو ان کی سمجھ میں یہ آیا جو انگریزی زبان میں کہہ رہا ہے یو آؤٹ ہیئر۔ کہتے ابھی ان کے والد دیکھ ہی رہے تھے کہ اسی ستون کی آڑ میں وہ چیز غائب ہو گئی۔ کہتے ہیں اس رات جب یہ واقعہ پیش آیا یہ لوگ اٹھے، صبح کو تو عجیب دل کو دہلانے والا ہوش روا منظر دیکھتے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ دیکھنے والی آنکھیں دیکھتی ہے کہ یہ سب دیکھ کر بڑے سے بڑا دل گردے والا درج ہے۔ ہال موجود تمام فرنیچر ٹوٹ پھوٹ کا شکار تباہ حال ہے، تمام کرسیاں، دروازے میں سب کچھ ٹوٹا ہوا ہے۔ دیواروں پر آویزہ ایک چیز سلامت نہیں، جگہ جگہ خون کے دھبے اور ملبہ نظر آتا ہے۔ دیواروں پر خون کے چھینٹے صاف نظر آتے ہیں جس کو دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اچانک سے ان کے والد کو رات والا منظر یاد آ گیا۔ واقعہ ذہن میں آتے ہی پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ انگریز اس کی وزنناک آنکھیں اور پھر اس کا انہیں کو وارننگ دینا اور انگریزی زبان میں تنبیہ کرنا مجھے دیکھ کر ستون کی آڑ میں غائب ہو گیا۔ فوراً فٹافٹ بیوی بچوں کو لیا اور سامان وہیں چھوڑ چھاڑ جان بچائی۔ جان سلامت رہے، سامان تو اور بن جائے گا۔ بہرحال ایک جاننے والے کے یہاں پناہ لی، پھر دن کی روشنی میں سامان لینے پہنچے۔ سب چیزیں دو ٹکڑوں میں تقسیم تھی۔ تباہ حال، خوف سے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جتنے لوگ ساتھ تھے سب پر گھبراہٹ طاری تھی۔ واپس آ گئے، آتے ہوئے سب سے آخر میں بوجھل قدموں سے باہر آتے سامان کے نقصان پر ایک نظر مڑ کر پیچھے کی سم دیکھا اور دیکھتے ساتھ جان اٹک کے حلق میں آٹھ کی۔ وہ شخص دوسری منزل سے نیچے جھانک رہا تھا اور اس کے چہرے پر ایک فاتح مسکراہٹ تھی جیسے کہہ رہا ہو دیکھا میں نے تم لوگوں کو
اس گھر سے بے دخل کر دیا۔ اس فاتح مسکراہٹ کے ساتھ اس کی آنکھوں میں غیر و غضب بھی موجود تھا۔ ہمارے خوف کی جلی سے دوڑ کر ساتھیوں کے ساتھ ہو لیے جن کے ساتھ سامان لینے آئے تھے۔ غیر حالانات سے ملنے والی رقم سے دوسرا مکان لے لیا گیا۔ نئے سرے سے کام شروع کیا پر اس واقعے کی ہیبت نہ جاتی تھی دل سے کہ آج بھی یاد آنے پر دل سے گھبراہٹ ہوتی ہے اور خوف سے دل درس اٹھتا ہے۔ امید کرتے ہیں حمید صاحب کا بھیجا ہوا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ یہ ایک حقیقی واقعہ آپ کو پسند کیسا لگا اپنی رائے کا اظہار کریں۔ سنتے رہیے میٹ وتھ چنگز ود ڈی اینڈ نعمان علی کے ساتھ۔ اگر کوئی واقعہ آپ کی یادداشتوں میں محفوظ ہے تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ارسال کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔